अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 11th आवर के साथ मैं हूँ मारिया मेमन। वसीम बदामी साहब की गैर मौजूदगी में इस प्रोग्राम की जो मेज़बानी मेरे उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी है। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी डेवलपमेंट, JKT ग्रुप, जहांगीर खान तरीन ग्रुप जो है, जिसकी काफ़ी अरसे से मुलाकात जो थी वो मुतवक्के थी, वो मुलाकात आज हो गई है। 33 के करीब लोग वहाँ पर जाकर मिले हैं, खान साहब से उन्होंने बातचीत की है और उसके नतीजे में कुछ डेवलपमेंट्स भी हुई हैं। उसके बाद टेलीविजन पे आके जो उस मुलाकात की रुदाद सुनाई है, उसी मीटिंग में मौजूद लोगों ने, जरा उस हवाले से बात कर लेते हैं। राजा रियाज साहब जो थे वो 8 बजे के प्रोग्राम में काशिफ वाजिद साहब के साथ थे। उस मीटिंग में क्या तय हुआ, उनकी ज़बानी सुन लीजिए। ठीक है, राजा रियाज साहब का हम सुनवा देते हैं वो क्या बात कर रहे थे। मेहमानों का मैं यहाँ पर आपसे तारुफ करा दूं। मलिका बुखारी साहिबा हैं, हमारे साथ मौजूद हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी लॉ एंड जस्टिस स्टूडियो में हैं। अजमा बुखारी साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, हमारे साथ बराह रास्त लाहौर से हैं। मजहर अब्बास साहब, सीनियर तज्जियाकार, हमें अपनी राय से आगाह करेंगे। अब्दुल हई दस्ती साहब जो कि उस JKT ग्रुप में भी हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, ज़रा उनसे गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले मैं अगर राजा रियाज साहब ने जो कहा वो सुनवा दें, फिर हम अब्दुल हई दस्ती साहब की तरफ आएंगे तो बात ज़रा मुनासिब लगेगी। राजा रियाज साहब की गुफ्तगू ज़रा सुन लीजिए। हमें खदशात थे कि हमारे साथ रवैया जो है वो खुसूसी तौर पे किया जा रहा है। वज़ीर आज़म साहब ने उसकी इंश्योरेंस दी है कि इस तरह का सवाल ही नहीं पैदा होता कि किसी के साथ इस तरह की ज्यादती हो। कहा है कि मुझे थोड़ा टाइम दें, इंशाअल्लाह ताला तमाम इंसाफ के तकाजे जो हैं वो पूरे किए जाए। साद अकबर साहब के बारे में मैंने उन्हें बताया है और उन्होंने कहा है कि मैं इसको ज़ाती तौर पे भी देख रहा हूँ, किसी के साथ भी ज्यादती जो है वो नहीं होने दूंगा। इसके अलावा ये बात भी उन्होंने कही कि हमारा जो ग्रुप है वो बरकरार रहेगा। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग पोजीशन है। कभी वो कहते हैं ग्रुप नहीं है, फिर कहते हैं ग्रुप है। बहरहाल एक प्रेशर ग्रुप तो मौजूद है, चाहे वो उसको एक्नॉलेज करें या ना करें। इस हवाले से क्या कहा राजा रियाज साहब ने, सुनिए। हमारा ये ग्रुप जो है ये रहेगा और हम थोड़े वक्फे के साथ मिलते रहेंगे। और 3 तारीख को जहांगीर तरीन साहब की लाहौर में तारीख है दोनों केसों में, तो उस दिन फिर हम सारे दोस्त इकट्ठे होके उनके साथ तारीख पे भी जाएंगे। बाकी सबकी इजाजत से पहले दस्ती साहब से हम आगाज करते हैं। बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। दस्ती साहब, ये दोबारा पेशियों पे साथ जाने की आप लोगों को उस वक्त अब जरूरत क्यों दोबारा महसूस हो रही है? प्राइम मिनिस्टर साहब ने आपको टाइम दिया, बातचीत हुई, अपेरेंटली आपके कुछ कंसर्न्स भी एड्रेस हो गए, अभी भी आप लोग पेशियों पे जाएंगे और अभी भी उसी मुतालबे पे आप बरकरार हैं कि जी हम देखेंगे कि किधर जाती है बात और फिर हम तय करेंगे? पेशी पे जाने की क्या अब इसमें कोई हर्ज भी नहीं है वैसे पेशी पे जाने के लिए। पहले हर दफा जाते थे हम पेशी पे, इस दफा भी जाएंगे, यकजहती के लिए जाते हैं। इसमें तो नहीं क्या कोई खास बात है, हम खुद जाते हैं। हालांकि वो उनकी कोई की तरफ से ये नहीं होता कि भी आपने आना है इस किस्म का। हम लोग अपनी मर्जी से जाते हैं उनके साथ, उनको बकअप करने के लिए, सारे यकजहती के लिए, इसलिए जाते हैं। लेकिन आपको कभी याद पड़ता है ऐसा हुआ हो कि कोई इस तरह लोग जाके मिले हो किसी प्राइम मिनिस्टर से और एक जो तहकीक हो रही हो, एक इन्वेस्टिगेशन हो रही हो, उसके अफसर को तब्दील कर दिया जाए, उसको जो सुपरवाइज कर रहा है उसके स्टेटस के बारे में कहा जाए कि अब वो नहीं देखेंगे शहजाद अकबर साहब, अब वो देखेंगे जो अली जफर साहब हैं। वैसे ऐसा कभी होता है आपका नजदीक, कभी इन्वेस्टिगेशंस हो रही हो तो अफसर तब्दील हो जाए इस तरह से मुलाकातों में? मैडम, हम लोग नहीं है, हम PTI का हिस्सा है, हम MP हैं, तहरीक इंसाफ के MP है। इसमें जाने में क्या हर्ज है? अगर हम चले गए तो अपने प्राइम मिनिस्टर के पास ही गए और जब हम चाहे मिलना तो हम तो मिल सकते हैं, इसमें तो कैसी बात नहीं। मुलाकात की बात नहीं कर रही मैं, कह रही हूँ कि इन्वेस्टिगेशन का जो तफ्तीशी सरबराह है वो तब्दील हो जाए, जो ये तमाम मामला देख रहे हैं वो तब्दील कर दे, प्राइम मिनिस्टर साहब ये कहें। इस तरह की प्रेसिडेंस है नहीं पहले। इसका मतलब ये है कि फिर आप लोगों ने अपना दबाव डाल के ये बातें मनवाई हैं जो किसी को मिलता नहीं है ऐसा कंसेशन। नहीं, कोई बात नहीं मनवाई, सिर्फ इमरान खान साहब प्रोविजन कर रहे हैं जिस चीज का हमने उनसे मुतालबा किया था कि आप मेहरबानी करके अपने सुपरविजन के अंदर जो है ना ये तमाम इन्वेस्टिगेशन जितनी भी है, क्योंकि एक उनको देखे ना एक थोड़ा सा तहफ़्फ़ुज़ था अबाउट शहजाद अकबर, उस चीज को हमने उनको बताया, उस चीज को उन्होंने हल ये निकाला है कि इमरान खान साहब ने कहा कि मैं खुद
ये जितनी भी इन्वेस्टिगेशन है, वो जो हमारे सेनेटर अली जफर साहब, वो बैरिस्टर भी हैं, बहुत अच्छे टॉप के वो वकील हैं, वो तमाम मामला को देख के वो ब्रीफ करेंगे खान साहब को, प्राइम मिनिस्टर साहब को, और उसके बाद मकसद तो यही है ना, फ्री एंड फेयर इलेक्शन। सो यही तो मुतालबा ऑपोजिशन भी करती है, यही नैरेटिव सारा पीएमएलएन का है, यही नैरेटिव पीपल्स पार्टी का है। वो यही कहते हैं जी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है और ये असरअंदाज हो रहे हैं शहजाद अकबर साहब हमारी जो तमाम इन्वेस्टिगेशंस है उस पे। तो आप भी फिर वही बात कर रहे हैं, फिर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन असरअंदाज हो रहे हैं वो उस पे। होनी चाहिए। देखिए, चाहे कोई ऑपोजिशन है, चाहे कोई इक़्तिदार वाला है, हर किसी का हक है कि फ्री एंड फेयर इन्वेस्टिगेशन हो। ये नहीं है, देखिए, अगर किसी ने अच्छा काम किया और वो अगर ऑपोजिशन में है, लाजमी तो नहीं है कि हमने उसको हर सूरत एक निशान इबरत बनाना है और उसको बिहाइंड से बाहर लेके आना है। ये तो गलत बात है। देखिए, ऑपोजिशन के अंदर भी अगर किसी ने अच्छा काम किया तो हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। हाँ, नहीं करना तो चाहिए, लेकिन अगर वो भी ये बात कहें कि जी इन्वेस्टिगेशन पे असरअंदाज हो रहे हैं, इनको तब्दील होना चाहिए, आप लोग भी ये बात कहें, तो उसका मतलब है कि फिर ऑपोजिशन ठीक कह रही है या फिर आप लोग गलत कह रहे हैं। कोई एक तो ठीक कह रहा है या फिर दोनों एक ही बात कह रहे हैं। आपको मेरा ख्याल है हमारे मौक़िफ़ का पता ही नहीं है कि हमारा मौक़िफ़ क्या है, क्योंकि हमारे मौक़िफ़ ये है कि देखिए, हम ये नहीं चाहते कि ना कोई उसका सरबराह चेक किया जाए, हम सिर्फ ये चाहते हैं कि सुपरविजन की जाए और सुपरविजन जो है खान साहब खुद करें अपनी निगरानी में, और उस चीज को उन्होंने तस्लीम किया। उन्होंने कही आपका जायज इंसान है, और उसके सिलसिले में उन्होंने अली जफर साहब को डेप्यूट कर दिया कि वो तमाम मामला को देख के उसके बाद मुझे आपसे ब्रीफ करेंगे। जो चले, आप ये कह रहे हैं कि आपका मौकफ ये जो 8 बजे राजा रियाज साहब जो है वो मौकफ बता कर गए हैं आपका, वो ये है कि तफ्तीशी अफसर जो चेंज होगा उससे वो खुश हैं। शहजाद अकबर साहब के इख्तलाफात है जहांगीर तरीन साहब के साथ, वो ऑन रिकॉर्ड ये कह के गए हैं। सो मैं उस मौकफ की बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछ रही थी। आखिरी सवाल, ये शाह महमूद कुरैशी साहब ने कल गुफ्तगू की, अगर हमें सुनवा सके वो क्या कह रहे हैं पहले, फिर उसके बाद में दस्ती साहब से सवाल। कोई नहीं बिगड़ेगा, जो बल्ले के निशान पर इमरान खान के बलबोते पर टिकट लेकर आया है, लाइन खींच दो, या इधर हो जाओ या उधर हो जाओ, ये तीतर बटेर नहीं चलेगा। और डट जाएं, परवाह न करें, इज्जत अल्लाह देता है, इक़्तिदार वो देता है, किसी ने उड़ा के हुमा नहीं बिठा दी। जी दस्ती साहब, ये लाइन क्या खिंच गई है जिसपे एक तरफ जो है वो एक तरफ वाले इधर हो। हाँ। ये तो मैं तो समझता हूँ बदकिस्मती है हमारी कि ऐसा ये फॉरेन मिनिस्टर और ऐसा गैर जिम्मेदाराना बयान देना और उसकी आप लैंग्वेज चेक करें, ये इधर हो जाओ या उधर हो जाओ। अगर हम उधर हो जाते हैं तो इनकी हुकूमत बचती है क्या? मकसद है ये नॉन सीरियस लोग हैं, और मुझे तो बड़ा अफसोस हुआ है कि इस किस्म का, इस लेवल का बंदा आके और इतनी अनरिस्पॉन्सिबल गुफ्तगू करनी। देखिए, उसको पता ही नहीं है, हसासियत का ही नहीं पता कि वो कितना आराम से बैठ के, क्या ये लोग मुखलिस है पार्टी के साथ? मैं कहता हूँ ये हमारी बदकिस्मती है कि ऐसा बंदा जो फॉरेन मिनिस्टर बना हुआ है। चलें, दस्ती साहब हमारे साथ मौजूद थे, वो कह रहे थे कि हम अभी शो पे साथ जाएंगे, उसका हम पहले भी जाते रहे थे। जो कुछ आज जो इक़दामात हुए हैं उससे वो खुश हैं बज़ाहिर, लेकिन ऑब्वियसली ये जो प्रेशर है अभी ये कम नहीं हुआ तहरीक इंसाफ के अपने रैंक से। मलिका बुखारी साहिबा, ये जो हमने देखा कि इन्वेस्टिगेशन अफसरान तब्दील होते हैं ड्यूरिंग जब इस तरह की हाई प्रोफाइल तहकीकात होती हैं, यही तो अपोजिशन बात करती है। वो कह रहे थे कि जी शहजाद अकबर साहब असरअंदाज हो रहे हैं, ये लोग जो अफसरान हैं, ये सारे फ़ोन कॉल्स जाते हैं, असरअंदाज होते हैं। यही बात आपकी अपनी जमात के अंदर से डिस्ग्रंटल्ड लोग बात कर रहे हैं। देखिए हमारी पहली बात तो ये है कि मैं नहीं जानती कि अंदर गुफ्तगू क्या हुई है। वज़ीर आज़म ने इनकी बातों की, इनकी मौक़िफ़ की कोई वजाहत पेश नहीं की, लेकिन मैं इतना जानती हूँ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, आपका माइक हम थोड़ा सा फिक्स कर लें, ठीक है? मैं अभी आपके पास इसके बाद आती हूँ। मज़हर साहब, आप ज़रा आपका इस पर ओपिनियन ले लें सर। ये जो आज की सारी डेवलपमेंट हुई है, मैंने आपकी ट्वीट भी बहरहाल देखी है, ये क्या है? हाउ डू यू मेक सेंस ऑफ इट? शुक्रिया मारिया। देखें, सीधी सी बात है, अगर आप किसी ग्रुप से मिल रहे हैं, पहली चीज़ तो ये कि जहांगीर तरीन साहब ने बरमला अपने MNAs और MPs को जो PTI के हैं उनको ग्रुप डिक्लेयर कर दिया है। तो पार्टी के अंदर अगर कोई बरमला अपना एक ग्रुप बना ले तो फिर उसके बाद बचता क्या है? और मुलाकात से पहले उसी इन्वेस्टिगेशन के चीफ को आप तब्दील कर दें, चाहे कोई और रीजन भी हो,
تو مجھے یہ بتائیں اس وقت جتنے لوگوں نے یہ خبر سنی ان کا امیڈیٹ ریئیکشن کیا تھا؟ یہی تھا کہ جب ملاقات سے پہلے آپ اسی انویسٹیگیشن کے چیف کو تبدیل کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ ایک ریلیف دے رہے ہیں. اور جب پرائم منسٹر اس حوالے سے کسی کیس کے حوالے سے کسی گروپ سے مل رہا ہے اور وہ اس کے اپنی پارٹی کے ہی ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں جو پارٹی ایم این ایز اور ایم پی ایز کے تحت نہیں ملے ہیں، وہ جہانگیر خان ترین کے گروپ کے طور پہ ملے ہیں. تو اور یہ جو چیزیں ہیں یہ بذات خود تحریک انصاف اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کی آپٹکس بتا رہی ہیں کہ وہ پریشر میں ہیں. انہوں نے پریشر میں یہ ملاقات کی ہے، ورنہ جس عمران خان کو میں جانتا ہوں اس عمران خان کو ان سے ملاقات کرنی ہی نہیں چاہیے تھی جب تک وہ یہ ڈکلیئر نہیں کرتے کہ ہم کوئی گروپ نہیں ہیں. تو ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں جی میں کیسے بھلے میرے حکومت جائے تو چلی جائے، تو پھر آپ ملے کیوں ہیں؟ آپ ان سے کہیں جائیں، آپ کے خلاف انکوائری ہوئی ہے، کیس ہے، آپ اپنے آپ کو بری کروائیں یا کلیئر کروائیں. میرا خیال میں کہ یہ بہت ظاہر ہے اس وقت یہ، اور اس کے بعد بھی انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہ سن لیں آپ. جی بالکل. راجہ ریاض صاحب نے وہ سر جو دو ان کے مطالبات تھے وہ سن لیے گئے ہیں، ان کو مان لیا گیا ہے. اور یہی پھر میں کوشچن ایکچولی اسی لیے میں ملکہ کے پاس جانا چاہ رہی تھی، کیونکہ بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ ریلیف دیا گیا ہے اور بڑا واضح طور پہ دیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے دیا گیا کیونکہ آپ لوگ بلیک میل ہو رہے ہیں، آپ کو سیاسی طور پہ 35-40 لوگوں کی ضرورت ہے. سمپل ہے سر. نہیں دیکھیں ماریا، پہلی بات تو یہ کہ اگر یہ آپ کا کوشچن ہے، یہ آپ کا سوال ہے، اور میں نے اینالسٹ کی بات بھی سنی ہے مظہر عباس صاحب کی. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف اقتدار کی سیاست نہیں کرتے. جہانگیر ترین کے کیس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ ہم تھوڑا پیچھے چلے جاتے ہیں. ایک ہی پارٹی ہے جس نے شوگر انکوائری رپورٹ کا آرڈر کیا، انکوائری رپورٹ باہر آئی، سفارشات آئیں، اس میں بتایا گیا کہ یہ لوگ ملوث ہیں، مبینہ طور پر شوگر کارٹیلز ہیں، سٹہ بازی کے اندر ملوث ہیں اور مافیاز ہیں جو عوام کے پیسے کا ضیاع کر رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف میں اتنی اخلاقی جرت تھی کہ ان کی پارٹی کے اندر ایک بڑا قریب وزیر اعظم کے قریب، وزیر اعظم کے دوست، پارٹی کے اہم لیڈر کا نام آیا تو انہوں نے کہا کہ بلا تفریق احتساب کیجئے، جہانگیر ترین کے خلاف بھی وہی عمل ہو جو شہباز شریف کے خلاف یا کسی اور پارٹی کے ممبر کے خلاف ہو. پہلی بات تو یہ، تو ہم اقتدار کی سیاست نہیں کرتے، اگر کرتے تو اپنی پارٹی کی صفوں میں احتساب نہیں کرتے. دوسری بات یہ ہے کہ یہاں بات ہوئی احتساب کی، ریلیف کی. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کے منشور کا اہم ستون کیا ہے؟ ہم نے 23 سال کس چیز کے لیے جدوجہد کی کہ پاکستان کے اندر کرپشن کا خاتمہ ہونا چاہیے اور جو احتساب ہے وہ یکساں ہونا چاہیے. یہی کہہ رہے ہیں نا یکساں احتساب کی اب بات کرتے، سلیکٹیو احتساب. انہوں نے پوری آج وہ لسٹ دی ہے کہ آپ ہی کی صفوں میں اور کون کون ہے جن کی انویسٹیگیشن نہیں ہو رہی. دوسری بات جو فیکچولی کریکٹ ہے، ایف آئی آر میں شوگر کمیشن کے حوالے سے ایف آئی آرز نہیں ہیں. دیکھیں ماریا، پہلی بات تو یہ کہ یہاں بات ہوئی کہ وزیر اعظم نے کیوں ممبران پارلیمنٹ سے یا ایم پی اے سے ملاقات کی. اس سے آنسر آتا ہے کہ بلیک میل ہو رہے ہیں. ہرگز نہیں. دیکھیں ہماری پارٹی کے ممبرز ہیں، ان سے ان کی بات سننا اور اس بات کے اوپر ان سے گفتگو کرنا کہ شاید ایسا آنسر آ رہا ہے کہ ہم سیاسی اثر کر رہے ہیں، یہ وزیر اعظم کا ایک دن پہلے انویسٹیگیشن افسر تبدیل کرنا، یہ کوئی اس کی وجوہات سامنے آ جائیں گی. لیکن یہ بات تو کلیئر ہے کہ جہانگیر ترین کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کوئی کیس بھی بند نہیں کر رہے، ایسا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. اور جو بھی موقف انہوں نے پیش کیا ہے اس گروپ نے، ہر پارٹی کے اندر ہوتے ہیں. آپ نے یہاں بات کی، مظہر عباس صاحب نے بات کی کہ گروپنگ ہے. کیا مریم نواز گروپ نہیں ہے پاکستان مسلم لیگ نواز میں؟ کیا شہباز شریف گروپ نہیں ہے؟ مریم نواز کیا کہتی ہیں کہ ان کے بیانیے کا بوجھ شہباز شریف شاید اٹھا ہی نہیں سکتے. انتشار کی سیاست مریم کرتی ہیں، ان کے والد کرتے ہیں، اور مفاہمت کی سیاست ان کے چاچا کرتے ہیں. تو پارٹی کے اندر گروپنگ ہوتی ہے، ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے. اور آخری بات، کیونکہ ہمارے ایک ہی ایم پی اے تھے وہ بات کر رہے تھے، انہوں نے بڑی غلط بات کی، میں اس کا جواب دینا چاہتی ہوں. انہوں نے بات کی کہ افسوس ہوتا ہے کہ ایسے شخص ہمارے وزیر خارجہ ہیں. وزیر خارجہ نے کیا بات کی؟ پاکستان کے وزیر خارجہ نے، پارٹی کے وائس چیئرمین نے ہمارے نظریے کی ترجمانی کی. انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن نے آپ کو بلے کے ووٹ پہ اس لیے الیکٹ کیا تھا کہ آپ ایسے لوگوں کی نمائندگی کریں گے جو کرپشن کے خلاف
आवाज उठाते हैं। ये एक तो अगर एक आज आवाज आपका है, मौकिफ चेंज हो गया है एक तो आप दूसरी फैसला आवाज कर भी है लीजिए, जो आप कहते हैं किस कि तरफ मुलाकात करनी चाहिए, मामला सॉल्व करें। वो लोग भी हैं जो कह रहे हैं कि इलेक्टेड वर्सेस नॉन इलेक्टेड की भी यहाँ बहस है। ये दोनों आवाजें हैं। लेकिन जो आपने बात की ना कि एहतसाब हो रहा है, यही तो उनका कंसर्न है जी, कि सिर्फ हमारा इस पर्टिकुलर इंसान का एहतसाब हो रहा है। उन्होंने नाम दिए, उन्होंने खुसरो बख्तियार साहब का नाम दिया, उन्होंने और सबके नाम दिए कि भाई ये लोग भी तो मौजूद हैं, इनकी क्यों नहीं इंक्वायरियां हो रही? देखिए, जहां तक मैं मारिया जानती हूँ, कुछ 13 शुगर मिलें थी जिनके नाम सामने आए। उसमें जहांगीर तरीन साहब का नाम सर फहरिस्त था और दीगर भी लोग थे जिनके नाम आए। सबके खिलाफ इंक्वायरी हो रही है, लेकिन इनकी इमाम पे इंक्वायरी नहीं हो सकती। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक इंक्वायरी होगी, ठीक है, और जो भी जुरिस्डिक्शन होगी कानून के मुताबिक वो फैसला करेंगे। ये अपनी वजाहत पेश करना चाहते हैं, ये अपनी इश्यूज रेस करना चाहते हैं, नाला है जरूर वजीर आजम के पास आए एज कारकुन, लेकिन हम अपने मंशूर के ऊपर, अपने मंशूर के अहम सतून के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, इक्तदार आए या जाए। चलिए, अभी तो लग रहा है कि जैसे एक तरीके से कुछ रिलीफ दिया है। मज़े साहब, क्विकली फिर मैं अज़मा की तरफ जाऊंगी, आप कुछ ऐड करना चाहते हैं, फिर मैं अज़मा से इस पे मौक़िफ़ लूंगी। जी देखिए, मालिका पीटीआई की बहुत अच्छी रुकन है, मलिका, सॉरी, आई एम सॉरी मलिका। लेकिन मैं सिर्फ उनसे थोड़ी सी माजरत के साथ, उन्होंने कहा कि मरियम नवाज का उन्होंने नाम लिया। मुझे बताएं कि पीएमएलएन ने किसी ने ये बरमला कहा कि ये हमारा ग्रुप है और ये हमारा ग्रुप शहबाज शरीफ से, या ये शहबाज शरीफ का ग्रुप नवाज शरीफ से मिलेगा? यहाँ एक लीडर तहरीक इंसाफ के वो अपने घर पे 40 लोगों को जमा करते हैं, वो कहते हैं कि हमारा ग्रुप मिलेगा। वो ये नहीं कह रहे कि पीटीआई के एमएनएज और एमपीएस मिलेंगे। फिर ऑप्टिक्स, मैं शुरू से ये बात कह रहा हूं कि इसके जो ऑप्टिक्स हैं ये बहुत गलत हैं। बिल्कुल सर, वो कह रहे हैं कि हम इस्तीफे भी दे सकते हैं, आपकी हुकूमत जो है बड़े वीक फुटिंग पे खड़ी है। तो ये तो बाकायदा एग्जैक्टली यही बात कह रहा हूँ, यही बात कह रहा हूँ कि इस वजह से इमरान खान को नहीं मिलना चाहिए था। इमरान खान के किसी एमएनएज एमपीएस को शिकायत है, वो बिल्कुल उनसे मिलना सर, लेकिन इसका एक और एंगल भी है, डिक्लेयर करे कि मेरा सर, और पॉलिटिकल एंगल भी है ना। मैं अज़मा की तरफ बढ़ूंगी क्योंकि मैंने मरियम बीबी का ये बयान सुना कि ये जो ग्रुप है इससे भी ज्यादा लोग जो है वो नून लीग से भी राब्ते में हैं। सो ये ठीक है ऐसे ग्रुप से राब्ता करना, जो फिर कल को आप कहेंगे कि जी फिर ये छोड़ के चले जाते हैं, लेकिन अब चूंकि ये मुनासिब लग रहा है, हुकूमत के साथ उनके मामला ठीक नहीं है, तो आपके साथ राब्ते होंगे तो ये ठीक होगा। ये जरा राब्तों के ऊपर बताइए ना जरा थोड़ा सा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया मारिया। मैं राब्तों पे आती हूँ, लेकिन पहले जरा थोड़े से हकायक दुरुस्त करने की जरूरत है मलाइका बीबी के। पहली तो बात यह है जो आपने खुद भी कह दिया, जहांगीर तरीन के ऊपर जिस इशू पे, किल्लत पे, जिस पे कीमत बढ़ने पे ये कमीशन बना था, और इस कमीशन के अंदर जो बाकी मिलों के नाम आए थे, वो तो केस ही नहीं हो रहा, वो तो केस चल ही नहीं रहा, वो तो जहांगीर तरीन पे केस ही नहीं है। वो जो कीमत गई थी 120 रुपए पे, उस पे किस किस के हिस्से में कितना कितना आया, वो हमें पैसे वापस मिले, वो कीमत वापस आ गई, ये तो हुआ ही नहीं, ये तो है ही नहीं, क्योंकि उसके अंदर वजीर तजारत इमरान खान साहब खुद शामिल हैं, जिन्होंने ईसीसी के अंदर जो है वो बैठकर चीनी बाहर भिजवाने की और पंजाब हुकूमत से इनको सब्सिडी दिलवाकर यहाँ चीनी बाहर भिजवाई, फिर किल्लत पैदा हुई, उसमें कीमत में इजाफा हुआ और इसके ऊपर कमीशन बना था। वो तो इशू यहाँ पे डिस्कस ही नहीं हो रहा, वो इशू तो यहाँ पे है ही नहीं। और इखलाकी और हमारी पार्टी इसलिए बनी थी और उसलिए बनी थी, वो देख ली हमने पार्टी जिसलिए बनी थी। मेरी तो गुजारिश ये है कि शहजाद अकबर साहब जो हैं वो आवाज फिक्स करा। चले, मैं ब्रेक पे जाऊं, आएंगे तो फिर अज़मा से गुफ्तगू करेंगे। इनका नेटवर्क जो है वो थोड़ा सा डिस्कनेक्ट हो गया। ब्रेक के बाद इसी मामले पे आगे बात करेंगे, आप लोग हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और अज़मा, इससे पहले हम आपसे गुफ्तगू कर रहे थे, ये राब्तों के बारे में बताइए ना। ये अगर ये लोग आपसे राब्ते करेंगे तो मतलब आप क्या इन्हें कबूल करेंगे, इनसे बातचीत करेंगे? क्या पीएमएलएन क्या इस पे पॉलिसी रखती है? देखिए मारिया, पहले तो ये है कि हमने कोई किसी से वादा नहीं किया है, ये आज से नहीं हो रहा, ये पिछले जो 2-2.5 साल की इनकी कारकर्दगी है ना, उसके बाद आलम यह है कि इनके अपने हलकों में नहीं जा पाते हैं। इनके हलकों में वॉल चॉकिंग हुई हुई है, फैसल वाडा के हल्के में वॉल चॉकिंग हुई हुई थी, इनके हलकों में बैनर्स लगे हुए हैं, हम इनको वोट दे के शर्मिंदा है। और जाहिर है आम आदमी को फेस करना है। वो पूछते हैं कि जी वो जो चोर डाकू थे उनके दौरे हुकूमत में आटे और चीनी की प्राइस क्या थी, जो सादिक और अमीन आके बैठे हैं, ये हमारा आटा चीनी कहाँ खा गए। अब ये शहजाद अकबर से आज मेरा सवाल ये है कि आज जो ये मेंबर्स मिले हैं,
ایک تو یہ دھمکیاں دینے کے بعد ملے ہیں ہم اپنا لاحمل اختیار کریں گے, اگر ہم سے ملاقات نہ ہوئی ہم یہ کریں گے ہم وہ کریں گے, اور اس کے بعد وہ آج اپنے پارٹی چیئرمین کو خیرات اور چندہ دینے نہیں گئے تھے, وہ آج ملک کے چیف ایگزیکٹو کو ایک کیس پر اثر انداز ہونے کے لیے ملنے گئے تھے, اور اس میں وہ کافی حد تک کامیاب رہے. اب ڈاکٹر رضوان کو جو ہٹایا گیا ہے اس پوری انکوائری سے, اس کی 2 ریزنز ہیں. ایک تو ظاہر ہے آپ کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ بینکنگ کورٹ پہ پچھلی پیشی کے اندر ایف آئی اے نے جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے جہانگیر ترین کے خلاف وہ کورٹ میں لکھ کے دے دیا ہے کیونکہ وہ غلطی سے ہم سے دائر ہو گیا تھا. تو اندازہ لگائیے کہ وہ جو وزیر اعظم ہر وقت این آر او نہیں دوں گا این آر او نہیں دوں گا, وہ جو ہے وہ این آر او کیسے بانٹتا پھر رہا ہے اپنی حکومت کے لیے بھی اور اپنے دوستوں یاروں کے لیے بھی. اور دوسری جو امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ خسرو بختیار جو ان کے خلاف ان کی کوئی 2 اسٹار جو ہے مل ہے اس کے اوپر بھی وہ کوئی کریک ڈاؤن کرنے کا وہ کر رہے تھے, اور وہ بھول گئے ڈاکٹر رضوان کہ وہ 2 اسٹار مل نہیں ہے, وہ 2 اسٹار گزرا ہے. ایک وفاقی وزیر ہے اور ایک جو ہے وہ ہمارا صوبائی وزیر ہے, اور ان کے ساتھ 4-5 جنوبی بہار نام کے کچھ 4-5 وہ لوگ بھی ہیں. تو ان کو جو ہے وہ ان کے اوپر ہاتھ ڈالنے کی ظاہر ہے وہ جرت نہیں ہونی چاہیے, اور وہ نہیں ہوگی. بہت سارے کھادیوں کے نام بھی ہیں. لیکن آپ لوگ ان سے بات چیت کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ آپ لوگ اسے کہہ رہے ہیں رابطوں میں ہیں, اس سے زیادہ لوگ ہیں, وہ پچھلی دفعہ ٹکٹوں کا بھی کوئی بات ہوئی تھی, آپ کر رہے ہیں بات ان سے کہ نہیں کر رہے؟ جی نہیں, ہم ان سے کوئی بات نہیں کر رہے. ہمارے ساتھ بہت سارے لوگ بات کرنے کے لیے تیار ہیں اور ہم سے صرف اگلے الیکشن کی ٹکٹ کی ایشورنس چاہتے ہیں, لیکن ابھی پارٹی کی ایسی کوئی پالیسی نہیں ہے کہ ہمیں ان کے ساتھ ملنا ہے یا کسی کو ایشورنس دینی ہے. اور آپ نے یہ دیکھا جب یوسف رضا گیلانی صاحب کا سینٹ کا الیکشن ہوا تو اس کے اندر بھی جو ہمارا جو ہم سے جو ڈیمانڈ تھی پیپلز پارٹی کی بھی یہی تھی کہ وہ ٹکٹس مانگتے ہیں اور نون لیگ جو ہے وہ ان سے ٹکٹس کی صرف جو ہے وہ یقین دہانی کراتے. تو ہمارا ابھی تک نہ کوئی ایسا پروگرام ہے. دیکھیے یہ اپنا فیصلہ کریں نا پہلے, یہ کرنا کیا چاہتے ہیں. اب یہ دونوں طرف کھیل رہے ہیں اور وزیر اعظم صاحب بھی دونوں طرف کھلا رہے ہیں. جو میں امپورٹنٹ بات کرنا چاہ رہی تھی وہ یہ ہے کہ اگر ان کا جا کر شہزاد اکبر کی پارشیلٹی پہ بات کرنا جائز ہے, ان کو اس کیس سے ہٹانا جائز ہے, تو شہزاد اکبر صاحب ہمارے جہیز میں تو آئے ہوئے نہیں ہیں, وہ ہمارے پہ کس شکل میں مسلط ہے. اور شہزاد اکبر صاحب کے اوپر اب تو بڑے لمبے لمبے چارجز ہیں. وہ قاضی فائزہ والا کیس ہو اس کے اندر بھی, اور بشیر میمن صاحب نے آج کچھ بہت ہولناک انکشافات کیے ہیں ماریا, اور وہ اس کے اوپر بات ہوگی, وہ آپ کے اس پروگرام میں ہو نہ ہو لیکن اب وہ بات ہوگی. بشیر میمن صاحب کو کس طرح پریشرائز کر کے سیاسی اپنی مخالفین کے خلاف پرائم منسٹر ہاؤس میں بٹھا کر کیس بنانے کی بات کی گئی. یہ جو گروپ میں جو لوگ بات کر رہے ہیں یہ مور اور لیس یہ وہی بات ہے جو آپ اپوزیشن کر رہی تھی, اور میں یہی ان سے پوچھ رہی تھی, اور میں ملیکا سے بھی یہی پوچھوں گی کہ بھائی یہ جو آپ کی لائک ہے. آج ان کے جہانگیر ترین صاحب بھی بہت اچھلتے تھے جب ہمارے لیے ہمارے خلاف یہ سب ہو رہا تھا. آج ان کے گھر کو آگ لگی ہے تو پتا چلا, آج ان کو پتا چلا کہ احتساب کیسا ہو رہا ہے اور اس ملک میں احتساب کے نام پہ کیا کیا ہو رہا ہے. جی چلے وہ تو ایک اپنے اس پوزیشن پہ کھڑے ہیں نا, اور آپ کہہ رہی ہیں کہ ڈاکٹر رضوان کو نہیں ہٹایا گیا. کل سے خبر چل رہی ہے راجہ ریاض صاحب کنفرم کر کے گئے ہمیں انشورنسز ملی ہیں, ہٹ رہے ہیں. راجہ ریاض صاحب یا عظما بخاری کو پاکستان تحریک انصاف سے تو پتہ نہیں ہوگا, لیکن جہاں تک میری انفارمیشن ہے ڈاکٹر رضوان کو نہیں ہٹایا گیا. اور شہزاد اکبر کس نے کہا ہے کہ شہزاد اکبر کو اس کیس سے ہٹا دیا گیا ہے؟ سپرویژن اب وہ نہیں کریں گے. علی ظفر, میں اس پہ وضاحت پیش کر دوں. علی ظفر صاحب اس بات کی انکوائری کریں گے کہ جو انہوں نے ایشو ریز کیا ہے ممبران پارلیمنٹ نے, ایم پی ایز نے, کہ سیاسی اثر اس انکوائری کے اوپر آ رہا ہے, اس کی انویسٹیگیشن اس حد تک کریں گے. شہزاد اکبر کی ریپلیسمنٹ نہیں ہے علی ظفر صاحب, اس کی وضاحت پیش کر دیں. پھر عظما نے بہت ساری باتیں کی. دیکھیں الزام لگانا, بڑی بڑی باتیں کرنا عوامی ٹاک شو میں بیٹھ کر بڑا آسان ہوتا ہے. ہم حقائق پہ بات کرنا چاہتے ہیں. عظما بخاری صاحبہ یہاں کرپشن کی بات کر رہی ہیں, یہ اس آدمی کا دفاع کرتی ہیں بارہا جس کو پاکستان کی اعلیٰ عدالت نے نااہل ڈکلیئر کیا. کیوں ماریا؟ کہ آمدن سے زائد اثاثوں کا جواب نہیں دے سکے. ایک پیپر نہیں دیا پاکستان کی اعلیٰ عدالت میں کہ ہمارے اثاثوں کی منی ٹریل کیا ہے. شہباز شریف کے اوپر جو 7 ارب کا ٹی ٹیز کا کیس ہے, اس کے بیل آرڈر میں ایک جج نے کیا لکھا ہے کہ 218% آپ کے اثاثوں میں 10 سال انکریز ہوا. بتائیے آپ نے یہ اثاثے کیسے کمائے؟ یہ اس آدمی کی ترجمانی کرتی ہیں, تو ان سے ہمیں کوئی بعید نہیں ہے. لیکن یہی تو بات اب آپ کے اپنی جماعت کے لوگ باتیں کر رہے ہیں نا, جو ساری یہ باتیں 2 سال سے اپوزیشن کر رہی ہے, یہ ابھی سارے جو آپ کو یہ دستی صاحب سنا کے گئے, مجھے لگ رہا تھا کہ میں آرام سے پیپلز پارٹی پی ایم ایل این کی جو گفتگو ہم سن رہے ہیں یہ وہی بات ہے. آپ کی اپنی حکومت کے خلاف چارج شیٹ آپ کے اپنے لوگوں کی طرف سے. دیکھیے ماریا, جتنا میں عمران خان کو جانتی ہوں
وہ پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں سے آواز اٹھے احتساب کے خلاف یا پارلیمان میں بینچ کے اس طرف سے اٹھے، وہ احتساب کے عمل کو نہیں روکیں گے، کیونکہ احتساب کا عمل ہمارے لیے اہم ہے، ضروری ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر کرپشن کا جو ایک بڑا مدعا ہے، کرپشن جو ہے اس نے پاکستان کو جڑوں سے تباہ کر دیا ہے، ہم اس سے نہیں ہلیں گے، ہمارے ممبران پارلیمنٹ اس کے خلاف بات کریں تو ہم ان کی بات ضرور سنیں گے، ان کے جو خدشے ہیں ان کو حل کرنے کی کوشش ضرور کریں گے گفتگو سے، بات نہیں کر رہے، وہ آپ کو نہیں پریشر میں لا رہے ہیں، وہ استعفوں کی دھمکی دے رہے ہیں، وہ بلیک میل کر رہے ہیں، وہ یہ تمام کام کریں، بات کرنے کا لہجہ، ٹون اور طریقہ کار اور ہے، یہ بات نہیں ہوگی، ایٹ لیسٹ یہ بات تو نہیں ہو رہی ہے، کوئی بھی بندہ نہیں دیکھیں ماریا، ہم نے تو کہہ دیا ہے، وزیر اعظم نے وضاحت کر دی ہے، وائس چیئرمین نے کہہ دیا، لکیر تو کھنچ چکی ہے، اب ممبران پارلیمنٹ فیصلہ کر لیں کہ وہ کس طرف ہے، کیا وہ انہی لوگوں کے ساتھ ہیں جن کے خلاف عمران خان نے جنگ لڑی 23 سال کرپشن کے خلاف، یا وہ اپنی صفوں میں کھڑے ہیں جہاں پر احتساب کی بات ہوتی ہے، جہاں کرپشن کے خلاف جنگ ہے، جہاں یہ بات ہوتی ہے کہ بلا تفریق احتساب ہونا چاہیے چاہے وہ ہماری صفوں میں سے ہو، تو یہ ممبران پارلیمنٹ نے فیصلہ کرنا ہے، ہم اقتدار کے لیے کرپشن کو نہیں چھوڑیں گے۔ اچھا عظمہ، اس کو آپ رسپونڈ کر دیں، پھر میں مظہر صاحب کی طرف جاؤں گی۔ جی پلیز، بہت شکریہ۔ دیکھیے ملائکہ جو ہے وہ دوسروں کو چور چور کہہ دینے سے آپ کی چوری ختم نہیں ہوتی۔ میں اس شخص کا دفاع کرتی ہوں جو اس ملک کا 3 دفعہ پرائم منسٹر رہا، جس نے اس ملک کو جو ہے وہ بنا دیا اور سنوار دیا۔ آپ اس شخص کے لیے بیٹھی ہیں جس نے اس ملک کا آٹا چینی تک کھا لیا۔ میں اس شخص کا دفاع کر رہی ہوں جس نے اس ملک کے دفاع کو ناقابل تسلیم بنایا۔ پھر اس طرح تو بہت پرسنلائزڈ ہو جائے گا۔ نو پرسنلائز نہیں ہوگا، انہوں نے جو باتیں کی اس کا جواب ان کو لینا پڑے گا۔ اور میں اس شخص کو جو ہے مردہ الزام ٹھہراتی ہوں جو ہمارے زکوٰۃ اور خیرات کے پیسے کھا گیا، جس کو آپ ڈیفینڈ فرما رہی ہیں۔ میں اس شخص کو جو ہے وہ بالکل تنقید کا نشانہ بناتی ہوں۔ چلے عظمہ، آپ نے اپنی بات کر لی ہے، اب مجھے بحث کو تھوڑا آگے لے جانا۔ بات ہے ندیم بابر، عامر کیانی، غلام سرور، فردوس اشکمان، یہ ساری لسٹ گوز آن۔ ان کو روزے قضا ہونے پہ نکالا آپ نے، ان کو کاہے کے لیے نکالا؟ کس کا احتساب ہوا ابھی آج تک پوری ان کی 2.5 سال کے اندر؟ احتساب بھگتا ہے ہم نے جو کاغذ جمع کرائے وہ کیوں جو ہے وہ بغیر کسی کو جس نے قطری خط بھیجا اس کو بغیر گواہی لیے قطری خط فارغ، جس نے ڈیڈ بنائی اس کو اس کی گواہی لیے بغیر وہ ڈیڈ فارغ۔ یہ باتیں کھل کے آ جائے کرتی ہے، تاریخ لکھا کرتی ہے ملائکہ بی بی، یہ تاریخ لکھے گی اور مجھے تھوڑا آگے بڑھنا ہے۔ ایسڈ کا کیس، ایسڈ کی ڈیفینیشن کیسے لی جاتی ہے اور وزیر اعظم کو فارغ کیا جاتا ہے، کیسے جو ہے وہ سرینا سے کاغذات آتے ہیں اور آ کر جو ہے وہ پیش ہوتے ہیں، یہ چھوڑ دو۔ اس میں جتنا آگے جاؤ گی نا وہ زیادہ ٹھیک ہے، میں تھوڑا بحث کو آگے بڑھانا چاہ رہی تھی۔ مظہر صاحب، شہباز شریف صاحب کے بیل آرڈر کو، یہ خود وکیل ہے، مجھے حیرت ہے یہ کس طرح کی وکیل ہے کہ بی بی ان کو آپ 4-1 سے بیل ملی ہے اور آپ نے شہزاد اکبر نے پوری محنت کر کے، لیکن عظمہ بی بی ہم نے یہ بھی ویسے کبھی نہیں دیکھا، یہ بھی ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے یہ بیل ہوئی ہے کبھی اس طرح کی قانونی طور پہ بیل ہوئی ہو۔ ملک کے ہر قانون دان اس پہ حیران ہے کہ یہ پہلے اناؤنس کیسے ہو گئی، کیونکہ اس پہ جج صاحب کے دستخط نہیں تھے، پھر ایک ریفری جج کو ریفر کیا گیا معاملہ، یہ ایک بڑی ڈفرنٹ پریسیڈنس ہے۔ تو یہ بحث علیحدہ، مجھے صرف کنکلوڈ کرنا ہے۔ اس کے بعد نہیں، لیکن ماریا اس کے بعد 3 رکنی بینچ نے متفقہ طور پر بیل نہیں دی۔ ان کے تمام تر محنت کے باوجود کسی اپروور نے شہباز شریف کا نام نہیں لیا، کسی ٹی شہباز شریف صاحب کے جو ہے اس کے اکاؤنٹ میں ہے، لیکن ان کو ایک ٹیپ بنا کے بھیج دیا جاتا ہے، وہ آ کے بول دے گی آٹا چینی کا جواب دو بی بی، وہ آٹا چینی جو چلے میں اس بحث کو آگے لے۔ مظہر صاحب، یہ جو اب جو یہ پریشر گروپ ہے سر، یہ جو بھی ہے اس وقت پنجاب میں بہت بڑی قوت ہے، خاص طور پہ اب تو شاید وہ جو اتحادیوں ہیں ان کے ٹوٹل نمبر سے بھی بڑھ کے اس گروپ کی اپنی قوت ہے، تو کیا یہ بلف کال تو نہیں ہو جائے گا اس کا، یا یہ واقعی آپ کو لگتا ہے یہ سیریس ہے، کوئی انتہائی قدم اٹھایا بھی جا سکتا ہے، یا صرف یہ اس وقت ایک طرح سے صرف دباؤ ڈالا جا رہا ہے؟ دیکھیے میں پھر یہ کہوں گا کہ عمران خان صاحب نے بہت بڑی غلطی کی ہے آج ملاقات کر کے، کیونکہ اس کے بعد جو بھی چاہے وہ میرٹ پہ ہی ریلیف ملے جہانگیر ترین کو کیس کے اندر، اس کا تاثر یہی جائے گا کہ یہ اس ملاقات کے بعد کا فال آؤٹ ہے، اس لیے نہیں ملنا چاہیے تھا۔ آپ اپنے پارٹی کے ایم این ایز ایم پی ایز کو کوئی پرابلم نہیں تھی، آپ مجھے بتائیں یہ جو 30-40 ایم این ایز ایم پی ایز ملے ہیں ان میں سے کس کو پرسنل گریونسز تھی جس کی وجہ سے عمران خان ملے ہیں؟ وہ تو سب جہانگیر ترین کا کیس لے کر گئے تھے ان کے پاس، تو یہ اپنے ایم این ایز اور اپنے ایم پی ایز کی گریونسز نہیں سن رہے پرائم منسٹر،
اگر اپنے ایم این ایز ایم پی ایس کی گریوینسز سن رہے تھے تو وہ کل شاہ محمود قریشی کی تقریر کافی ہے نا اس کے لیے. تو یہ جو میسج جو ہے یہ میرا خیال ہے کہ یہ بہت بہت غلط میسج گیا ہے. اور یہ عمران خان صاحب جتنا بھی دعویٰ کریں اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کا, اس چیز نے اس نیریٹو کو ڈیمیج کیا ہے جس نیریٹو کو وہ لے کے چل رہے تھے. اور اب اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا یہ دیکھنا ہے کہ اس کے نتیجے میں عمران خان کے ذرائع سے جو بیان چل رہا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ میں بالکل کسی کو وہ نہیں کروں گا, سب کو قانون کا راستہ اختیار کرنا پڑے گا سب کو, تو پھر آپ ملے کیوں؟ اگر آپ کنونسڈ ہیں کہ یہ شوگر مافیا کے خلاف جو کمیشن کی رپورٹ ہے یہ درست ہے. سر ملنے کے اوپر میرا خیال یہ کہ یہ ایک آئینی حق ہے ان لوگوں کا بھی, پرائم منسٹر صاحب کا بھی. سر ایک سیاسی قوتوں سے ملانا پڑتا ہے نا, یو کانٹ کٹ دیم آف جسٹ لائک دیٹ. تو گنجائش دیکھی جاتی ہے سر بیچ میں کہ ماریا تو پھر اپوزیشن سے کیوں نہیں ملتے؟ ہاں ملنا چاہیے, میرے تو اس پہ بھی پوزیشن ہے, بالکل ملنا چاہیے ان سینس کہ انگیج ہونا چاہیے, عام لیجسلیشن پہ بات چیت ہونی چاہیے. اس سینس میں کہتی ہوں بالکل حکومت کو کرنی چاہیے, اس پہ ایکسٹریم پوزیشن نہیں لینی چاہیے. اپوزیشن سے جب وہ ملتے ہیں, دیکھیں اپوزیشن کے حوالے سے وہ کہتے ہیں جب وہ ملتے ہیں وہ این آر او مانگتے ہیں. تو آج یہ جو 30-40 گئے تھے یہ کیا کرنے گئے تھے؟ ٹھیک ہے, انصاف کا انعام لیا جاتا ہے نا کہ ہمارے ساتھ انصاف کیا جائے. یہی بات کی اگریڈ سر, بالکل. پرسپشن از ناٹ رائٹ. پرسپشن جو ہے وہ ایسا نہیں ہے یہ کوئی بات چیت ہو رہی, پرسپشن یہی ہے کہ کوئی نیگوسیشن ہو رہی ہے. بہت شکریہ آپ تینوں کا. بریک پر ہم جائیں گے, واپس آئیں گے, کنکلوڈنگ نوٹ ہوگا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور پی ٹی آئی کے اندر سے ہی یہ جو ایک نیا پریشر گروپ ہے اس کے ابھرنے کے جو رابطوں کی بات کی ہے پی ایم ایل این نے, اس کے بعد پی ایم ایل این چاہتی کیا ہے, اس حوالے سے متضاد سٹیٹمنٹس ہیں ان کے وہاں پہ رہنماؤں کی. ذرا دیکھ لیجئے مریم بی بی کا اس پہ کیا موقف ہے, اور ان کی اپنی پارٹی کی سینئر رہنما احسن اقبال صاحب اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. پی ایم ایل این چاہتی کیا ہے, ذرا یہ سنیے پھر آپ خود طے کیجیے. مسلم لیگ نون پرسنلی آئی تھنک میں تو یہ چاہتی ہوں کہ یہ 5 سال اپنے پورے کریں, کیونکہ ایک دفعہ عوام کو ان کے پاس شہید بننے کا کوئی راستہ نہ ہو. یہ عوام کو یہ کہنے کے قابل بھی نہ رہیں کہ جی ہم تو یہ کرنا چاہتے تھے, ہم تو یہ کرنا چاہتے تھے. آج 3 سال ہو گئے ان کی حکومت کو, میں نے آج تک ان کے منہ سے کبھی یہ نہیں سنا کہ ہم یہ کر چکے. اس حکومت سے جلد از جلد نجات ہی پاکستان کے مفاد میں ہے, اور مسلم لیگ نون اور پی ڈی ایم کمیٹڈ ہیں کہ اس حکومت کو جلد سے جلد گھر بھیجا جائے. سو کیا پالیسی ہے, کیا یہ حکومت اپنی مدت مکمل کرے اور پھر اپنے ہی بوجھ تلے, جیسے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ گرنا ہے تو گر جائے, یا یہ حکومت فوراً چلی جائے؟ پی ڈی ایم یہ چاہتی ہے کہ مکمل طور پہ حکومت کو گھر بھیج کے دم لیا جائے. پی ایم ایل این کی پالیسی کیا ہے ابھی کچھ سے واضح نہیں ہے. پروگرام کا ختم ہو گیا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, خیال رکھیے, خدا حافظ. Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un espielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen